अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दुआ पढ़ लेते हैं 3 बार। रब्बि ज़िदनी इल्मन कसीरन नाफ़िआ। रब्बि ज़िदनी इल्मन कसीरन नाफ़िआ। रब्बि ज़िदनी इल्मन कसीरन नाफ़िआ। आऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ लें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पिछली क्लास में हमने तख्ती नंबर 6 को पढ़ा था और उसी का जो बकिया हिस्सा रह गया है वो हम पढ़ते हैं। गैन ज़बर ग, बा ज़बर बा, गबा। जैसा हमने समझा था ना कि दो हरफ पढ़ के फिर उनको मिलाएंगे और उसके बाद एक एक हरफ पढ़ते जाएंगे और साथ साथ मिलाते जाएंगे, रवां तैयार करते रहेंगे। गैन ज़बर ग, गैन को पूरा अदा करेंगे, ठीक है। मोटे हरूफ कितने हैं? 7। ख, साद, ज़ाद, गैन, ता, क़ाफ, ज़ा। 7 हरूफ हैं, ठीक है। इन्हें हमेशा पुर पढ़ते हैं, ज़बर हो, ज़ेर हो, पेश हो, ठीक है। गैन ज़बर ग, बा ज़बर बा, गबा। रा ज़बर रा, गबरा। ता 2 पेश तुन, गबरतुन, गबरतुन। अब गैन भी पुर है और रा भी पुर है। मैंने जो आपको 7 हरूफ बताए उनमें रा नहीं थी, लेकिन मैंने साथ आपको ये बात बताई कि ये जो 7 हरूफ मैं आपको बता रही हूँ ये हमेशा पुर पढ़े जाते हैं, चाहे ज़बर आए, ज़ेर आए या पेश आए इन हरूफ के ऊपर। लेकिन रा के ऊपर अगर ज़बर आए तो पुर पढ़ा जाएगा, पेश आए तो भी, लेकिन अगर ज़ेर आए तो फिर रा बारीक पढ़ी जाएगी। तो इसलिए रा जो है कभी पुर कभी बारीक। 3 हरूफ ऐसे हैं जो कभी पुर हैं कभी बारीक, अलिफ, लाम और रा। और वो 7 हरूफ ऐसे हैं जो हमेशा पुर पढ़े जाते हैं, ठीक है। गबरतुन, गबरतुन। फ़ा ज़बर फ़ा, आइन ज़बर आ, फ़ा। लाम ज़बर ला, फ़अला, फ़अला। क़ाफ ज़बर क़ा, ता ज़बर ता, क़ता। रा ज़बर रा, क़तरा, क़ता। क़ाफ पुर है, रा भी पुर है, लेकिन दरमियान में ता बारीक है, ठीक है। क़तरा, ता 2 पेश तुन, क़तरतुन, क़तरतुन। क़ाफ पेश कु, ता ज़ेर ती, कुती। लाम ज़बर ला, कुतिला, कुतिला। क़ाफ ज़बर क़ा, दाल ज़बर दा, क़दा। रा ज़बर रा, क़दरा, क़दरा। क़ाफ मोटा पढ़ा जाएगा और रा भी पुर पढ़ी जाएगी, मोटी पढ़ी जाएगी। क़ाफ पेश कु, रा ज़ेर री, कुरी। हमज़ा ज़बर आ, कुरी आ, कुरी आ। रा के नीचे ज़ेर है इसलिए रा बारीक होगी। क़ाफ ज़बर क़ा, सीन ज़बर सा, क़सा। मीम 2 पेश मुन, क़सामुन। काफ ज़बर का, बा ज़बर बा, काबा। दाल 2 ज़ेर दिन, काबा दिन, काबा दिन। काफ ज़बर का, ता ज़बर ता, काता। बा ज़बर बा, काता बा। काफ ज़बर का, सीन ज़बर सा, कासा। बा ज़बर बा, कासा बा। काताबा,
کسبا، کاف زبر کا، فا زبر فا، کفا، را زبر را، کفارا، کاف پیش کو، فا پیش فو، کفو، واو دو زبر ون، کفوون، کفوون، لام پیش لو، با زبر با، لبا، دال دو زبر دن، لبدن۔ ہم انشاءاللہ اگلی جو تختی آئے گی ایسی جس میں ہجے رواں ہم پڑھیں گے تو اس میں ساتھ ساتھ ہم وقف کو بھی سمجھیں گے۔ یہاں بھی ایسی ہماری پہلی تختی ہے، اس لیے ہم صرف ہجے اور رواں پڑھ رہے ہیں، وقف کو ساتھ نہیں سمجھ رہے، وقف ساتھ نہیں کر رہے۔ لام پیش لو، میم زبر ما، لوما، زا زبر زا، لومزا، تا دو زیر تن، لومزا تن، لومزا تن، لام زبر لا، ہا زبر ہا، لہا، با دو زیر بن، لہا بن، میم زبر ما، سین زبر سا، مسا، دال دو زیر دن، مسا دن، نون زبر نا، خا زیر خی، نخی، را زبر را، نخیرا، نخیرا، تا دو زیر تن، نخیراتن، واو زبر وا، جیم زبر جا، وجا، دال زبر دا، وجدا، وجدا، واو زبر وا، سین زبر سا، وسا، قاف زبر قا، وسقا، واو زبر وا، قاف زبر قا، وقا، با زبر با، وقبا، واو زبر وا، لام زبر لا، ولا، دال زبر دا، ولدا، واو زبر وا، ہا زبر ہا، وہا، با زبر با، وہابا، ہا پیش ہو، میم زبر ما، ہما، زا زبر زا، ہمزا، تا دو زیر تن، ہمزتن، ہمزتن، ہا پیش ہو، دال دو زبر دن، ہدن، ہدن۔ ہماری تختی مکمل ہوئی۔ یہ جو آج کا سبق ہے اس کو رواں کے ساتھ دوبارہ پڑھ لیتے ہیں۔ غبرۃ، فعل، قطرۃ، قتل، قدر، قرئ، قسم، کبد، کتب، کسب، کفر، کفوا، لبدا، لمزة، لهب، مسد، نخرة، وجد، وسق، وقب، ولد، وهب، همزة، ہدن۔ الحمدللہ ہماری اس تختی میں تختی نمبر 1 حروف مفردات، تختی نمبر 2 حروف مرکبات، حرکات، تنوین، ان سب کی مشق ہو گئی۔ تنوین کو بھی ہم نے اچھی طرح سمجھ لیا اور حرکات کو بھی، اور ملا کے جو حروف لکھے ہوئے ہیں ان کی بھی پہچان ہو گئی ہوگی کہ جب ملا کے لکھتے ہیں شکلیں عادی ہو جاتی ہیں، تو پھر حروف کی پہچان ہوئی ہے یا نہیں، سمجھ آ رہی ہے کہ یہ کون سا حرف ہے یا نہیں آ رہی۔ اس تختی میں اور اچھی طرح آپ نے سمجھ لیا ہوگا انشاءاللہ۔ اللہ ہمارے حامی و ناصر ہوں۔ اگر اس تختی کی تفصیل چاہیے تو یہ قاعدہ پہلے پڑھایا جا چکا ہے پورے قواعد کے ساتھ،
اور پورے اجرا کے ساتھ، تو وہاں سے آپ مدد لے سکتے ہیں۔ اللہ ہمیں اچھے طریقے سے تجوید کے مطابق نورانی قاعدے کو سمجھنے کی مخارج کے ساتھ توفیق عطا فرمائیں، تاکہ ہم اچھی طرح، جیسا کہ اللہ رب العزت نے عربی زبان میں قرآن نازل کیا، اسی کے مطابق اللہ ہمیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں سمجھ عطا فرمائے، ہم اس پہ ایسے پڑھنے پہ قادر ہو سکیں۔ اللہ ہمارے حامی و ناصر ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔